अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं समन गुल और मेरे साथ मौजूद है नादिया मिर्ज़ा। आज की सबसे बड़ी खबर है, इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत के केस में फ़र्द जुर्म आयद करने का फैसला किया गया है और दूसरी तरफ ज़िमनी इंतखाबात भी मुलतवी कर दिए गए हैं। तो इसका सियासत पर क्या असर पड़ेगा, आइए जानते हैं नादिया मिर्ज़ा से। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? ठीक है, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। वैसे आप दिन ब दिन जो है वो काफ़ी बेहतर से बेहतर कर रही हैं। थैंक यू मैम। इम्प्रूवमेंट है, रियली वेरी इम्प्रूवमेंट। थैंक यू मैम। मैम, आज सबसे पहले इमरान खान के खिलाफ जो तौहीन अदालत का फ़र्द जुर्म आयद कर दिया गया है, तो इस पर आप क्या फ़र्द जुर्म आयद तो अभी नहीं किया गया। फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए उन्होंने कहा है 22 सितंबर की डेट दे दी। अच्छा, आज की जो कार्रवाई थी ना, एक तो बड़ी प्रोलॉन्ग रही। हमने देखा कि नॉर्मली इतनी प्रोलॉन्ग कार्रवाइयाँ नहीं होती। और आपको पता है कि ये आज जो थी वो एक दूसरा एक सेशन था, क्योंकि उससे पहले 7 दिन की मोहलत दी गई थी। उससे पहले भी एक जवाब दायर किया था खान साहब ने, और उस जवाब में भी बेसिकली हुआ ये था कि जो मजिस्ट्रेट वाली जो बात की थी, जब आपको याद होगा जो F9 पार्क में जो रैली निकाली थी खान साहब ने, उसमें उन्होंने एक जुमला बोला था, मुझे अभी भी याद है, मेरी टीम इस बात की गवाह है कि जब ये खान साहब ने बोला था कि मजिस्ट्रेट साहिबा मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगा और देख लूँगा, तो उस वक्त हमें ये लग गया था और मैंने उससे ये बात की थी कि खान साहब की ये बात गले पड़ेगी, और आज ये साबित हुआ। बेसिकली जब उन्होंने ये बोला तो ज़ाहिर है फिर तौहीन अदालत और अदालत का खुद नोटिस। अच्छा, इसमें 2 चीज़ें मैं पहले एक ही पे बात कर लेती हूँ, क्योंकि जब उन्होंने पहले जवाब दायर किया तो उन्होंने, होता ये है कि जब तौहीन अदालत का मामला आ जाता है तो हमने जो एक प्रेसिडेंट सेट हुआ हुआ है, ये जो हमारी हिस्ट्री है उसमें आप माफ़ी के तलबगार होते हैं। मतलब आप अपने आप को अदालत के रहमो करम पे छोड़ते हैं और फिर आप कहते हैं कि मुझसे गलती हो गई तो मैं माफ़ी तलब करता हूँ, अब अदालत जो चाहे इसको करे। तो फिर अदालत जो है थोड़ा फरागदिली का मुजाहरा करती है। अब उसमें या तो करती है या तो माफ़ी का उसका एक प्रोग्रेटिव होता है, या तो माफ़ी देती है या फिर तौहीन अदालत का फ़र्द जुर्म आयद करके आपको उस पर नाअहल करती है, जो भी उसका होता है। अब यहाँ पर हमारे पास जो पिछली तारीखें हैं, निहाल हाशमी का आज बार बार जिक्र किया गया, और जब मैंने ये देखा कि जस्टिस अतर मिनुल्लाह इस केस को निहाल हाशमी केस के साथ जोड़ रहे, तो उसी पर बात समझ में आ गई थी कि जब निहाल हाशमी केस में सज़ा हो चुकी है, उनको कन्विक्ट किया, उनकी माफ़ी कबूल नहीं की और फिर उनको नाअहल किया, तो वहीं से मैं कम अज़ कम थोड़ी सी कटक गई थी कि मामला अब ये इतना सीधा नहीं होगा। जब आप एक प्रेसिडेंट का सेट कर रहे हैं, उसका हवाला दे रहे हैं, तो फिर डेफिनेटली उस प्रेसिडेंट को आपने सामने रखा हुआ है। अच्छा, अब आज जैसे उस पहले भी जब खान साहब ने कहा कि जी मैं आइंदा ऐसा नहीं करूँगा, मैं जज्बात में आ गया था, वो उन्होंने वजूहात दी ये वो, लेकिन अदालत ने उसको तस्लीम नहीं किया। अदालत को माफ़ी चाहिए होती है। 7 दिन का वक्त दिया गया, उस पर भी बड़ा क्रिटिसिज्म हुआ, अदालतों पे भी बड़ा क्रिटिसिज्म हुआ, नाक़िदीन अपनी बात करते हैं। फिर जब आज हुआ तो आज खान साहब ने जो जवाब दायर किया, मेरे सामने भी है, आपने भी देखा होगा। इमरान खान साहब ने कहा, मैं अदालत को यकीन दहाना कराता हूँ कि आइंदा ऐसे ऐलानात नहीं करूँगा, ऐसे मामलात में इंतहाई एहतियात से काम लूँगा। फिर उन्होंने अफसोस का इज़हार किया कि मेरे अल्फाज जो है वो गैर इरादी तौर पर निकले। अच्छा, ये सारी चीज़ें हो गई ना, लेकिन यहाँ पर जो मैं भी जब देख रही थी, प्रोसीडिंग सुन रही थी, जो खबरें हमें मिल रही थी, उसमें यह आ रहा था कि जी माफ़ी क्यों नहीं खान साहब ने मांगी। अब ये फैसला आ गया, अदालत ये चाह रही थी कि खान साहब ने माफ़ी मांगनी होती, वो इनके जवाब से मुतमईन नज़र नहीं आ रही थी, काफ़ी टाइम दिया। अच्छा, उसके बाद बीच में इमरान खान साहब ने रोस्ट्रम पे आने की इजाज़त मांगी। हो सकता है अगर इमरान खान साहब रोस्ट्रम पे आ जाते तो वो माफ़ी तलब कर लेते, ये हो सकता है, लेकिन बहरहाल इसमें उन्होंने माफ़ी तलब नहीं की। अब ये एक बड़ा एक सवाल रहा कि जी माफ़ी खान साहब ने तलब क्यों नहीं की। खान साहब अपनी पॉपुलैरिटी को लेके बड़े ज़ोम में है, हर तरह के जो जितने मुँह उतनी बातें। जब ये फैसला आ गया, जो आपने भी कहा कि अब उन पर फ़र्द जुर्म आयद होगी, तो फिर इधर उधर से हमने पूछा, कुछ वकला से ही पूछा। अब मामला यहाँ पर यह है कि आपको पता है कि इसी बयान को लेकर इमरान खान साहब पे एक दहशतगर्दी का पर्चा कटा हुआ है और वो ATC में वो चल रहा है, ठीक है। अब अगर खान साहब यहाँ पर माफ़ी मांग लेते, इसका मतलब है वो अपना जुर्म कबूल कर रहे हैं। माफ़ी तो आप तब मांगते हैं ना कि आपने एक्सेप्ट कर लिया कि आपने एक जुर्म किया या आपसे गलती हुई, तो उसको कनेक्ट किए हैं उनके लॉयर ने ये बात कि अगर यहाँ पे माफ़ी मांगते हैं तो इसका मतलब है एडमिशन हो जाता आपका कि जी आपने अटैम्प्ट की है, और उसके बाद जो है आप कन्विक्ट भी हो सकते हैं। और ये मामला जब ATC में सामने जाता तो कहता है जी आप मान चुके हैं कि आपसे ये गलती हुई है या आपने ये जुर्म किया है। वो पे एक अलग बात है कि अदालत उसको माफ़ करती या नहीं करती। तो मेरा ये ख्याल है कि इट्स टू अर्ली टू डिसाइड और टू थिंक ऑन दीज लाइन्स कि खान साहब कन्विक्ट हो जाएंगे, नाअहल हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। उनके अपने वकील से भी मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि जी अभी तो बहुत ही लंबी कहानी है, जिन्होंने गुलाब जामुनों के ऑर्डर कर दिए उनसे को ज़रा ऑर्डर वापस ले लें, तो वरना वो तस्वीरें होती है ना आधी गुलाब जामुन
اندر اور آدھے چمچم اندر، تو وہ والا سین ہے. ابھی تو یہ پروسیڈنگ ہوگی، پھر یہ آگے جا کے چیلنج ہوگی، یہ ایک لمبی کہانی ہے جو چلتی چلی جائے گی. عمران خان نے اپنے وکلا کی ٹیم بھی چینج کی ہے. ہاں اس دفعہ انہوں نے حامد خان کو انٹری دی، اور میں بتاؤں حامد خان کی انٹری سے بہت سارے لوگ ناراض بھی ہیں جو ان کے مخالفین ہیں، جو اسی گروپ میں ہیں، مطلب پی ٹی آئی میں ہی ہیں، لائرز ہی ہیں، میں نام نہیں بھی لوں گی تو لوگ سمجھ جائیں گے، جو پہلے ان کا کیس لڑتے رہے. وہ اطلاعات یہ ہیں کہ وہ تھوڑے سے ناراض بھی ہیں. مجھے نہیں پتا کہ خان صاحب کو مشورہ کس نے دیا لائر ٹیم چینج کرنے کا، لیکن بہرحال فی الحال تو حامد خان صاحب کوئی اچھے لائر، فی الحال اتنے اچھے لائر ثابت نہیں ہو رہے اگر ابھی اس کانٹیکٹ میں بات کریں. بٹ لیٹ سی کیا ہوتا ہے. لیکن ان کے اپنے لوگ جو قریب کے لوگ ہیں وہ تھوڑے سے اس بات پہ ناراض بھی ہیں. میم آج ایک اور بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ الیکشن کمیشن نے ضمنی انتخابات ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا ہے. تو کیا اس کی وجہ سیلاب ہے یا کوئی اور؟ ویسے تو بتائی جا رہی ہے کہ اس کی وجہ سیلاب ہے، تو کیا یہ وجہ ٹھیک ہے؟ اچھا سمجھ، مجھے مزے کی بات یہ کہ آپ کو بھی نہیں لگ رہا، کیونکہ آپ بھی اس میں ہے کہ کیا اس کی وجہ سیلاب ہے، جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے اس کی وجہ سیلاب بتائی ہے، لیکن یقین آپ کو بھی نہیں آ رہا. ایسے ہی ہے نا. اچھا اب دیکھیں، ہم پہلے بھی یہ بات کر رہے تھے کہ بیسیکلی آپ اب 9 کے 9 حلقوں سے خان صاحب نے خود الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا. اچھا اب یہ معاملہ صرف یہ نہیں ہے کہ 9 کے 9 حلقوں سے خان صاحب الیکشن لڑیں گے، ڈیفینیٹلی وہ جو ہے وہ جیتیں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پھر وہ 9 حلقوں سے ریزائن کریں گے تو یہ تو سرکس چلتا رہے گا. مطلب خان صاحب تو اسمبلی میں نہیں ہے نا، تو یہ پارٹی تو ریزگنیشن دے کے باہر آ گئی ہے، تو ان کا مقصد اس سب پارٹی میں کا اسمبلیز میں جانا تو ہے نہیں. تو اس لیے یہاں پر ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ خان صاحب کی جیت وہ تو لوگوں بڑے لوگوں کی کانپیں ٹانگتی ہیں، اور پھر دوبارہ سے یہ ریزگنیشنز اور پھر اگلے دوبارہ سے انتخابات، تو یہ تو ایک عجیب سا سرکس ہوگا. اربوں کا خرچہ آتا ہے، آپ کو یہ بھی پتہ ہے. اچھا اب سیلاب والی جو آپ نے مزے کا خیز بات کی، جس پہ آپ خود بھی ہنس رہی تھی، آپ کو خود بھی یقین نہیں آ رہا تھا، تو میرے سامنے ایک لسٹ ہے 13 حلقوں کی. ٹھیک ہے، اب یہ جو 13 حلقے ہیں نا سمن، اس میں علاقے دیکھیں، ملتان NA 157 وہاں کوئی سیلاب نہیں ہے. PP 139 شیخو پورہ کوئی سیلاب نہیں ہے. 249 بھاول نگر مردان چارسدہ میں تھوڑا بہت سیلاب ہے، پانی آیا، لیکن ذرا وہ پانی کا ریلا خشک ہوگا. اس کے بعد پشاور، کرم ایجنسی 1، فیصل آباد، ننکانہ صاحب، کراچی خانیوال، ان 13 میں سے 12 حلقوں میں سیلاب نہیں ہے، اور بارشیں اب رک چکی ہیں. وہ جو مانسون کا اسپیل تھا تو رک چکا ہے. تو میں یہ کہتی ہوں کہ پتہ نہیں کون سے انہوں نے ایڈوائزر رکھے. بھائی اگر کوئی بات کرنی ہے تو کم از کم اتنی شواہد کے ساتھ اتنی ٹھوس بات تو کرو کہ جیسے آپ لوگ نیو کمرز ہیں، کم از کم وہ تو یقین کر لیں. چلو ہماری بات تو چھوڑ دیں کہ ہم یقین کریں یا نہیں کریں، ہم اس میں سے کچھ نہ کچھ ڈاٹس کنیکٹ کرنا شروع کر دیں یا کچھ کانسپیریسی تھیوری نکالنا شروع کر دیں. مگر آپ جیسے لوگ جو کم از کم اس فیلڈ میں نئے آئے ہیں، آپ تو ان کی ساکھ پر یقین کرتے ہوئے اس خبر پہ یقین کر لیں. آپ کو یقین آیا تھا اس بات پہ؟ آپ کو بھی یقین نہیں آیا تھا. تو بھائی سمپل سی بات ہے کہ سیلاب آئے، دن گزر گئے، نو ڈاؤٹ کہ بڑی تباہیاں ہیں، میں اس لیے بالکل انکار نہیں کر سکتی، لیکن یہ تو اس صورت میں ہوتا، اور ایک ڈیٹ پہ بھی نہیں ہے سمن. آپ اگر سیلاب زدہ علاقوں پہ تھا، فار ایگزامپل اس میں سے چارسدہ ایسا تھا، تو آپ سمپلی یہ کرتے ہیں کہ آپ چارسدہ کے الیکشن ملتوی کر دیتے وہاں پہ. آپ کہتے ہیں کہ جی وہاں جو دیگر جو حلقے ہیں جہاں پہ سیلاب نہیں ہے، جہاں پر اب بارشیں بھی نہیں ہیں، وہاں پر آپ ان کو کنٹینیو کریں. لیکن صاف یہ لگ رہا ہے کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. یہ بات تو میں ہمیشہ کرتی ہوں. تو اور بہت سارے ہیں جن کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، پاپولیرٹی سے خان صاحب کی ڈرے ہوئے. اچھا ویسے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کا معافی نہ مانگنا بھی ایک پاپولیرٹی اسٹنٹ تھا. تو اب مجھے ویسے ایگزیکٹلی نہیں پتا، لیکن خان صاحب اس جس کو کہتے ہیں چاہیے کہ اس مقام پر تو پہنچ گئے. اور ویسے سمن اگر ٹائم ہو، مجھے نہیں پتا ابھی کتنا ٹائم ہے ہمارے پاس، اگر ہمارے پاس ٹائم ہو تو میں 2 منٹ ہیں ابھی ہمارے پاس. 2 منٹ ہیں. اتنا میں کہوں گی خان صاحب کے لیے بھی کہ دیکھیں، جب آپ ایک ایکسٹریم پہ پہنچ جاتے ہیں نا، مطلب آپ ایک پیک پہ پہنچ جاتے ہیں جو آپ پہنچ چکے ہیں خان صاحب، وہیں آپ سے غلطیاں ہوتی ہیں. کیونکہ آپ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں لیکن پھر آپ اوور کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ لوگ جو ہے نا، آپ اوپر چلے جاتے ہیں تو لوگ آپ کو سب چھوٹے چھوٹے دکھائی دینے لگ جاتے ہیں، اور یہاں پر غلطیاں ہوتی ہیں. اگر میں وہ غلطیوں کی مثالیں بتاؤں نا، الطاف حسین، پورا کراچی ان کی ایک آواز پر، ایک ہیلو پہ بند ہو جاتا تھا. وہاں سے ان میں فرعونیت آئی اور پھر ان کا ہم نے ڈاؤن فال دیکھا. اسی طرح مشرف صاحب پاپولیرٹی کی پیک پہ چلے گئے تھے. مطلب لوگ ایسا نہیں ہوتا کہ ڈکٹیٹر کے آنے پہ لوگ مٹھائیاں بانٹتے ہیں. ڈکٹیٹر کے آنے پہ لوگوں نے مٹھائی بانٹی تھی نواز شریف صاحب کو جب انہوں نے کو کیا تھا، نواز شریف کی حکومت کا. تو اس وقت
پھر ان سے غلطیاں ہونا شروع ہوئی. انہوں نے جو یہ چیف جسٹس افتخار چودھری کو ہٹایا, پھر لال مسجد آپریشن, میں اس کو کبھی غلطی نہیں کہتی لیکن لوگ اس کو غلطی کہتے تھے. ارے آپ قانون ہاتھ میں لے رہے تھے تو ریاست نے تو ایکشن لے رہا تھا, بٹ اینی ویز وہاں سے ان کے کچھ بیانات ایسے آنے شروع ہوئے اور پھر وہاں سے آپ سے غلطیاں ہونی شروع ہوئی. تو خان صاحب کے لیے ایک مشورہ ضرور ہے کہ خان صاحب جو ہے موسٹ پاپولر لیڈر ہیں, لیکن وہ اپنا ایک ایک قدم اور ایک ایک الفاظ جو وہ ادا کرتے ہیں وہ بڑا ناپ تول کے ادا کریں, کیونکہ جو ان کے مخالفین ہیں وہ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کوئی لوز بال دیں اور وہ کیچ کریں. تو یہ جو دو چار جیسے افواج پاکستان کی تعیناتی کے حوالے سے, چیف آرمی کی تعیناتی کے حوالے سے انہوں نے بات کر دی, عدالتوں کے لیے بات کر دی, تو خان صاحب کو مشورہ یہ ہے کہ آپ پاپولیرٹی اپنی انجوائے کریں اور ڈیفینیٹلی انجوائے کرنے کے آپ کے دن ہیں, لیکن احتیاط کے ساتھ. اوکے, تھینک یو سو مچ میم.